एयर मार्शल आसिम सुलेमान साहब हमारे साथ हैं। आसिम साहब, ये फरमाइएगा कि मैं भी शहजाद साहब को भी यही सवाल कर रही थी, भारत के पास भी बड़ा जो S-400 डिफेंस सिस्टम था, $1.5 अरब का इक्विप्ड सिस्टम है, उसकी सलाहियत भी बहुत ज़्यादा है। दुनिया रिपोर्ट कर रही है इस वक्त कि जो S-400 है वो मोबाइल सरफेस टू एयर सरफेस और फिर वो आसमान के अंदर भी अपने टारगेट को देख सकता है, निशाना बना सकता है। पाकिस्तान ने जो हाइपरसोनिक मिसाइल्स जो सिस्टम इस्तेमाल किया है S-400 को हिट करने के लिए, दुनिया तस्लीम कर रही है कि बेहतरीन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया और इससे ज़्यादा पाकिस्तान इक्विप्ड है और सलाहियत रखता है। ये किस तरीके से किया गया है, थोड़ा आम सुनने वाले के लिए समझाइए, देखने वाले के लिए समझाइए कि ये क्या तरीक़ा कार है, किस तरीके से S-400 हिट हुआ है, क्या नुकसान हुआ इसमें उनका। अस्सलाम वालेकुम जी, एंड थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी ऑन योर प्रोग्राम। सबसे पहले तो जी मैं मुबारकबाद दूंगा अपनी अस्करी क़यादत को और आर्मी चीफ को कि एंड फिर एयर फोर्स के चीफ को, जिस तरह उन्होंने ये जो है ऑपरेशन को कामयाब बनाया। और दूसरी चीज़ ये है कि जिस तरह एयर फोर्स में एयर चीफ मार्शल बाबर ने मॉडर्नाइजेशन की कैंपेन शुरू की, उन्होंने शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म एविएशन इंडस्ट्री खड़ी की और आज जो हम रिज़ल्ट देख रहे हैं ये सारा उसका नतीजा है। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि जी जो हमने उनको रिस्पांस दी एज एन एयर फोर्स, उसके अंदर ये अनप्रेसिडेंटेड है। ये वो वाली रिस्पांस है जो जंगों में पूरी 10-10, 12-12 दिन की जंगों के अंदर होती है। आप अंदाज़ा लगाइए जी कि हमने 4 से 5 घंटे के अंदर उनकी 34 टारगेट्स अटैक किए, जिसके अंदर 14 एयर बेसिस थे। फिर उसके बाद इनकी S-400 की बैटरीज थी, फिर इनके जो था ग्राउंड टारगेट्स थे, इसके अलावा और कुछ ऐसे भी टारगेट्स हैं जिसकी जो डिटेल्स अभी जब बैटल डैमेज असेसमेंट होगी तो आएंगी। तो ये एक बहुत बड़ा प्रोसेस था जिसके थ्रू जो है इनको जवाब दिया गया। फिर एक जो साइबर कैपेबिलिटी है हमारी, वो एक बहुत बड़ी प्लस है। और ये साइबर कैपेबिलिटी जो है ये हमने किसी से नहीं ली, ये हमारी इंडिजिनस है, होम ग्रोन है। और ये जो है ये पाकिस्तान एयर फोर्स से खुद डेवलप की है। और इसके अंदर आप देख लें कि इतना बड़ा उन्होंने हदफ अचीव किया कि उन्होंने उनका नेशनल ग्रेड उड़ा दिया। फिर आप देखें कि IAF के 70% से ज़्यादा उनके जितने भी साइबर नेटवर्क्स थे वो सारे रिडंडेंट कर दिए गए। फिर हमारी जो EW कैपेबिलिटी थी जो कि इस्तेमाल की गई वो भी बहुत शानदार थी। और आप EW कैपेबिलिटी किसी से लेते हैं तो उसका आपको एडवांटेज नहीं होता क्योंकि आप उससे शेयर कर रहे होते हैं। लेकिन आप देखें कि हमारी अपनी EW कैपेबिलिटी थी। फिर जो ड्रोन्स थे हमारे, हमने तो उनके ड्रोन्स जो थे वो तो सारे पिक किए, नाकारा भी बनाए। जिस आप कह रही थी कि जी एयर डिफेंस सिस्टम को जो उनका S-400 था उसको ना के हमने अटैक किया और 2 उनकी बैटरीज को जो है हमने निशाना बनाया और तबाह किया। और इसके अलावा भी वो हमारे ड्रोन्स को पिक नहीं कर सका उनका सिस्टम, जबकि हम उनके ड्रोन्स को पिकअप कर रहे थे। और ये एक बहुत बड़ी कैपेबिलिटी है फिर। और ये एयरफोर्स ने इसके अंदर जो हमने ड्रोन्स भेजे उनकी कैपेबिलिटी भी बहुत ज़्यादा थी। तो अगर आप इसको ओवरऑल देखें, जो साइबर कैपेबिलिटी थी वो भी इंडिजिनसली होम ग्रोन थी, EW भी हमारी इंडिजिनसली होम ग्रोन थी। और ये सारी चीज़ें जो थी साइबर की, EW की और हमारी कैपेबिलिटी टू अटैक S-400 सिस्टम, ये सारी चीज़ें हमारे साथ थी। तो अगर आप इसको देखें तो ये कोई एक छोटी अचीवमेंट नहीं थी, ये बहुत बड़ी अचीवमेंट थी। शहजाद साहब, जैसे आसिम साहब भी कह रहे हैं, ये तो दुनिया हम अब लेमैन की उसमें कहा जाए या मैं आम देखने सुनने वाले को, तो उनके जो शायद समझ में, जैसे आप लोग जिस तरह एक्सप्लेन करें, टेक्निकल टर्म्स में बात की जाए, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर है या साइबर कैपेबिलिटी है, ये होम ग्रोन है, इंडिजिनस है, ये हम किसी से ले नहीं रहे, दुनिया तस्लीम कर रही है। तभी अभी हमने चलाया, वो बता रहे हैं कि पाकिस्तान कितना इक्विप्ड है, किस तरीके से उसने हिट किया। अगर मैं ये पूछना चाहूँ कि ये जो इक्विप्ड होने की और उसकी तैयारी की बात कर रहे हैं, ये अभी के लिए तैयारी है, हमारी ये तैयारी अगले 4-5 साल के लिए कंटिन्यूस प्रोसेस में हम इसको अपग्रेड करते जा रहे हैं लम्हा व लम्हा। जी जाहिर है, अब जो थ्रेट की जो थ्रेट है इवॉल्व होती है, उसी तरीके से फिर तैयारी भी और उसकी जो हमारा जो पूरे का पूरा निज़ाम और पूरे इक्विपमेंट होता है वो भी इवॉल्व होता रहता है ना, हमारी कैपेबिलिटी भी इवॉल्व होती रहती है। तो ये तो एक गिवन है, इसके अंदर हम यानी कुछ भी हासिल करके बैठ नहीं जाते कि बस यही है। ये एक तसलसल है जो कि कब से चला हुआ है, तसलसल उस वक्त से लेके और ये आइंदा भी ऐसी चलता रहेगा। इसके अंदर कोई रुकावट नहीं है कि किसी एक एरा के अंदर किसी एक शख्स के साथ
کسی ایک دور کے ساتھ ہم اس کو منسلک کر سکیں. یہ وہ کہانی ہے جو کہ ہمیشہ سے پاکستان ایئر فورس کا حصہ رہا ہے. اور میں ایک چیز اور ایڈ کرنا چاہتا ہوں, میرے خیال میں چائنیز کو, چینیوں کو جتنا شکر گزار پاکستان ایئر فورس کا ہونا چاہیے, میرے خیال میں اس کی کوئی نہیں ہے, اتنے شکر گزار ہونے چاہیے. ہم نے ان کو جہاز کے اندر لڑنا سکھایا, ہم نے ان کو اکوپمنٹ بنانا سکھایا, اور یہ 1960 سے, میں 60 کی دہائی سے بات کر رہا ہوں جب ہمارا ان کے ساتھ تعلق قائم ہوا. اور یعنی آپ سوچ نہیں سکتے کہ ہم نے کتنا ان کے ساتھ ان کو گائیڈ کیا ہے. JF-17 ہم کہتے ہیں نا, JF-17 کا جو مکمل جو خیال تھا, تخیل تھا اس کو ایک شکل دینے کے اندر اور ان کو بتانے کے اندر کس کا مطلب کیا ہے, اسی سے ان کا پھر J-10 جو ہے اس نے جنم لیا. انہوں نے اپنے طور پہ جب JF-17 کو سمجھا تو اسے J-10 کا تخیل ہوا, J-10 کے بعد J-35. تو وہ بھی اپنے آپ کو, کیونکہ پھر ان کی ٹیکنالوجیکل بیس بہت وسیع ہے, وہ تیزی سے اس کو اسکیل کر سکتے ہیں. ہمارا دماغ الحمدللہ زرخیز ہے, ہم اس کو آئیڈیا دے کے اس طریقے سے اس رستے پہ چلا سکتے ہیں. اسی طرح امپلائمنٹ کے اندر اسی طریقے سے, جس طریقے سے ہم نے کمبیٹس کیسے کرنی ہے, اپلیکیشن آف فورس کیسے کرنی ہے مختلف چیزوں کے ساتھ. تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک آن گوئنگ جرنی ہے جی. اس میں کوئی یہ نہیں ہم کہہ سکتے کہ آج ہے تو اگلے 10 سال میں یہی رہے گا, نہیں, یہ ہو سکتا ہے اگلے سال میں چیزیں بہت ساری تبدیل ہونا شروع ہو جائیں گی. عاصم صاحب, S-400 اگر ایک رشین وہ بھارت نے سسٹم نصب کیا, ظاہری بات ہے اکوپڈ سسٹم ہے, اس نے اپنے تحفظ کے لیے لگایا, مگر جیسا ہم نے ڈاج کیا اور اس کو ہٹ کیا, خود ہم اس سے کیسے بچے اس سسٹم سے؟ ہم نے بھارت کے دفاع کو جو ہٹ کیا تو ہم خود کس طرح بچے؟ کیا پاکستان سے اگر ایک عام زبان میں سمجھا جائے, ہمارے جہاز وہاں گئے پہنچے, میزائلز ہٹ کیے گئے, کیا سسٹم تھا؟ الیکٹرانک وارفیئر رہا یہ پورے کا پورا, سائبر کا استعمال اس کے اندر تھا؟ تھوڑا اس کو ایکسپلین کیجیے گا. دیکھیں جی, میں پریسائز ڈیٹیل میں تو نہیں جاؤں گا کہ مشن کیسے ہوا, لیکن ایک چیز یاد رکھیں کہ پاکستان کے پاس یہ کیپیبلٹی ہے کہ ہم S-400 کو 2-3 طریقوں سے ٹارگٹ کر سکتے ہیں, اور ہم نے ان 2-3 طریقوں سے ٹارگٹ بھی کیا. اور اس کو ناک آؤٹ کرنے کے لیے تو آپ کو کائنیٹک چیز چاہیے تھی. اگر ان کو نان کائنیٹک سے کر دے تو وہ تو ریکوری ہو جاتی ہے سسٹم کی, کیونکہ وہ تو شارٹ ٹرم ہوتا ہے اگر آپ ان کو نان کائنیٹک مین سے کرتے ہیں. آپ اس طرح دیکھ لیجئے کہ جو ان کے میسائلز ہم پہ داغے گئے, یا جو ان کے ایئر ڈیفنس میسائلز تھے, ان کو ہم نے ناکارہ بنایا, اور اس کے اندر S-400 کی کوئی اتنی خاطر خواہ کوئی اچیومنٹ نہیں تھی. پھر ان کی 2 بیٹریاں تباہ کر دینا, ایک سسٹم جو اپنے آپ کو خود پروٹیکٹ نہیں کر سکتا, وہ باقی ان کو کیا ایئر ڈیفنس کیپیبلٹی دے گا. تو یہ بھی ایک بہت بڑا فیلئر تھا S-400 کا. تو یہ اگر ہم کہیں کہ جی S-400 کوئی بہت آؤٹ اسٹینڈنگ سسٹم ہے, ٹھیک ہے, ہر سسٹم کی لمیٹیشنز ہوتی ہیں, اور ہم نے ان کی وہ لمیٹیشنز ایکسپلائٹ کی, اور ان لمیٹیشن کو ایکسپلائٹ کرتے ہوئے ہم نے ان کو میسائلوں سے بھی ٹارگٹ بنایا, اور پھر ہم نے اپنے جو ہائپرسونک میسائلز ہیں وہ استعمال کیے ان کے اگینسٹ کہ ان کے پاس اتنی ریئیکشن کیپیبلٹی ہی نہ ہو. اور اس کے اندر بھی ان کی محال امپلائمنٹ کا بھی ایشو تھا کہ اگر وہ اس کو اچھی طرح امپلائی کرتے اور وہ اپنی وار کے حساب سے اس کی ڈپلائمنٹس وغیرہ کرتے تو شاید ان کی کسی کی بچت بھی ہو جاتی. بٹ آپ دیکھیں جی, ان کے پاس 5 بیٹریز تھیں جس کے اندر سے ہم نے 2 سکسیسفلی جو ہے ناک آؤٹ کیے ہیں. تو یہ اگر ہم کہیں کہ جی ان کے S-400 کے اندر کوئی کیپیبلٹی ہے, تو S-400 کوئی ایسی کوئی بلا تو ہے نہیں جی جو آ کے ہمیں وہ جو ہے لپیٹ لے گی. ایک مختصراً بات کہیے گا عاصم صاحب, جیسے شہزاد صاحب نے تھوڑی دیر پہلے بات کی تھی گفتگو میں, بہت کمپٹیشن چل رہا ہے چائنیز اکوپمنٹ اور ویسٹ کے اکوپمنٹ کے بیچ. ہیومن ریسورس کتنا میٹر کرتا ہے آپ کی رائے میں؟ یا بار بار ہم اپنی صلاحیت کی, اپنی تیاری کی بات کرتے ہیں, ہیومن ریسورس کیا وہاں پر میں پھر ایسے ہی بولوں, کیا وہاں پر ہم سے کم مٹیریل ہے, کم صلاحیت رکھتے ہیں لوگ, ان کی تیاری نہیں, ان کا فوکس نہیں اس پوری چیز کے بعد, کیونکہ ٹیکنالوجی تو موجود تھی دونوں طرف ہی. جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. دیکھیں جی, شہزاد صاحب جو ہے نا یہ میرے استادوں میں سے, تو جو یہ بات کر رہے ہیں کہ جی ہم نے چائنیز سسٹم 1960 سے استعمال کرنا شروع کیا تھا, وہ بالکل صحیح فرما رہے ہیں کہ جب چائنیز سسٹم پاکستان میں آیا تو ہم نے اس کو موڈیفائی کر کے اور اس کو اپنے سسٹم میں انٹیگریٹ کر کے اور اپنی ڈاکٹرین میں اس کو مرج کر کے جو ہم نے چائنیز سسٹم سے چیزیں کیں,
وہ بھی ساری دنیا جانتی ہے. اور ہم F-6 جیسا جہاز جو کہ ایک زمانے میں وڈو میکر ہوتا تھا، جب وہ ریٹائر ہوا پاکستان ایئر فورس میں تو پاکستان ایئر فورس کا سب سے سیف ایئر کرافٹ تھا. تو ہم نے تو جب بھی چائنیز سسٹم کو انٹیگریٹ کیا اپنے سسٹم کے اندر اور اس کے اندر ٹیکٹکس ڈیولپ کیے تو وہ ایک بہت جو ہے پورٹنٹ سسٹم بن کے ابھرتا ہے. اور جب جس طرح J-10 ہے اور JF-17 ہے، جب اس کو ہم نے اپنے سسٹم میں انٹیگریٹ کیا تو اس سے بھی اس کی صلاحیت میں اضافہ ہوا ہے. اور آج یہ جو ہے اضافہ آپ دیکھ لیں کہ پاکستان کی جو ہے یہ ایئر فورس کے اندر جس طرح انٹیگریٹ کیا گیا اور جس طرح استعمال کیا گیا، آج ان کے سسٹم کی واہ واہ ہو رہی ہے کہ جی بالکل J-10 درست. بہت عاصم زبردست سلیمان جہاز ہے، صاحب بہت بہت شکریہ. CN-15 تو بہت اچھا ثابت ہو جہاز گیا ہے. کہ ہواؤں پر پاکستان کے شاہینوں کا راج ہے.